اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بس یہ اللہ کا کرم ہے, اللہ جس سے محبت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ کی محفل میں اللہ اس کو بلاتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے یاد میں اللہ تعالیٰ کے ذکر فکر کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو مشغول کر دیتے ہیں. یہ ہمارا کمال نہیں ہے, اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرتے ہیں, اور اللہ کا کرم ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بلایا ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ انسان جو ہے نا اپنا محاسبہ کرے کہ ہم سے کہاں غلطی ہو رہی ہے. کوئی بھی انسان جو ہے اپنے اعمال میں یہ نہیں سوچ سکتا کہ میں پرفیکٹ ہوں. ہر انسان میں کوئی نہ کوئی کمی اور کوتاہی تو ضرور ہے. جب تک انسان اپنی اصلاح نہیں کرے گا, اپنے آپ کو نہیں پہچانے گا, تو کیسے معاملہ ہوگا. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے اللہ کو پہچان لیا. ہمیں دوسروں کی غلطیاں تو بہت جلدی نظر آتی ہیں, لیکن اپنی غلطیاں نظر نہیں آتی. ہمیں دوسروں کے حالات تو بہت جلدی نظر آتے ہیں, اپنے معاملات اپنی غلطیاں بالکل نظر نہیں آتی کہ ہم سے کیا ہو رہا ہے. اور سب سے بڑی بات خواتین کا مجمع ہے, تو مقصد یہ کہنے کا ہے کہ گھر میں اگرچہ سکون ہوگا تو اللہ رب العالمین سب معاملات بہتر کریں گے. گھر میں اگرچہ سکون ہوگا تو اللہ تعالیٰ سب معاملات بہتر کریں گے. ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر نکلے شب قدر کی رات بتانے کے لیے. شب قدر کی رات بتانے کے لیے باہر نکلے تو دو صحابہ آپس میں, دو شخص آپس میں لڑ رہے تھے, تھوڑی سی گفتگو تیز ہو گئی. اللہ کے نبی ان کو چھڑانے کے لیے گئے تو جو ہے اللہ کے نبی بھول گئے شب قدر کی رات بتانی تھی. اللہ کے نبی نے فرمایا میں کچھ بتانے کے لیے آیا تھا لیکن میرے ذہن سے نکل گیا. لیکن وہ شب قدر کی رات تھی, اللہ نے ان کو بھلا دیا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دیکھو اتنی افضل رات جو ہے اس لڑائی کے نحوست کی وجہ سے بھول گئے. جس گھر میں لڑائی ہوگا, جھگڑا ہوگا, آپس میں شور شرابہ ہوگا, سب سے پہلے اللہ وہاں سے برکت کو ختم کر دیں گے. اس گھر میں برکت نہیں ہوگی, رزق کی تنگی ہوگی. رحمت کے فرشتے اس گھر میں بالکل نہیں آئیں گے جس گھر میں لڑائی اور جھگڑا ہوگا. جب رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے تو زحمت کے فرشتے تو آئیں گے ہر جگہ, ٹھیک ہے نا. اسرائیل علیہ السلام روح تو قبض کرنا ہے کہیں پر بھی ہو. تو مقصد کہنے کا رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے. جس گھر میں لڑائی اور جھگڑا ہوگا اللہ رحمت کے فرشتے کو نہیں بھیجیں گے, پھر رزق تنگ ہونا شروع ہو جائے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا, رزق کو تنگ, اللہ تعالیٰ رزق کو تنگ کر دیں گے. اس گھر سے اللہ تعالیٰ سکون کو اٹھا لیں گے. کتنے لوگ بولتے ہیں یار گھر میں سکون نہیں ہے, لوگ گھنٹوں باہر بیٹھے ہوتے ہیں, گھنٹوں لوگ باہر بیٹھے ہوتے ہیں لیکن گھر میں سکون نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ لڑائی کے نحوست سے. ایک تو میں نے آپ کو بتایا اللہ تعالیٰ رزق کو اس گھر سے ختم کر دیتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ کے یہاں سکون ختم ہو جاتا ہے, بے چینی اضطراب کی کیفیت شروع ہو جاتی ہے. جس گھر میں لڑائی اور جھگڑا شروع ہوتا ہے اس گھر سے اللہ تعالیٰ برکت ختم کر دیتے ہیں, سکون ختم کر دیتے ہیں, بے چینی اور اضطراب کی کیفیت شروع ہو جاتی ہے. اس کو گھر میں مزہ نہیں آتا, گھر میں چین نہیں ہوتا. یہ اللہ کی طرف سے الٹیمیٹم ہوتا ہے انسان کو. رحمتیں ہٹ گئی, پریشانیاں شروع ہو گئی. کئی لوگ بولتے ہیں کہ بھائی گھر میں جو ہے پیسے بچتے ہی نہیں ہیں, برکت ہی نہیں ہے, آتی ختم ہو جاتے ہیں, یا بیمار ہو جاتے ہیں, ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے ہیں پیسے سب کے سب, تکلیف در تکلیف. تو بھائی آپ اپنی زبان کو قابو میں رکھو. اللہ کے نبی نے فرمایا زبان کو ہاتھ میں لے کے کہ اس کو قابو میں رکھو, سب معاملات بہتر ہیں. تمام جسم کا سردار آپ کا زبان ہے, تمام جسم کا سردار آپ کا زبان ہے. آپ زبان سے جو ہے آپ زبان سے کوئی ایسی بات کریں گے
تو جسم کو حرکت کرنا شروع کر دے گا. زبان سے آپ کے آیا کہ بھائی کھانا کھانا ہے, تو کھانا ہاتھ بھی چلنے لگا, پاؤں بھی چلنے لگا, کچن کی طرف گیا, دماغ بھی چلنے لگا, سب کچھ چلنے لگا, ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح زبان کو قابو میں رکھیں, اللہ کے نبی نے فرمایا. تو گھر کے حالات اگر آپ کو درست کرنے ہیں, معاملات کو صحیح کرنا ہے, تو گھر میں لڑائی جھگڑے فتنے فساد سے بچیں. پھر انسان جو ہے ان چیزوں سے نہیں بچتا, وہی اس کی کیفیت جاری رہتی ہے, وہی لڑائی جھگڑے فتنے فساد, تو پھر کوئی جان کا بہت بڑا حادثہ ہوتا ہے, بہت بڑا جان کا حادثہ ہوتا ہے. ایسے لوگوں کو دیکھا جو چلتے ہوئے گر گئے, ہڈیاں ٹوٹ گئیں, یہ کیا ہے؟ جان کا حادثہ ہے. تو تمام لوگوں سے درخواست ہے, جو ملے اس پہ اللہ کا شکر ادا کرو. دیکھیں ابر, میں ایک چیز سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں آپ کو, میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو بولوں کہ عورت کی نفی کرو, مرد کو افضل لے کے جاؤں, لیکن عورت جو ہے نا گھر کو وہ عورت بناتی ہے, گھر کو افضل عورت بناتی ہے. ایک انسان خراب ہوتا ہے تو ایک انسان خراب ہوتا ہے, ایک عورت خراب ہو جائے تو پورا خاندان خراب ہو جاتا ہے, نسل خراب ہو جاتی ہے. تو عورت کا اللہ نے بہت بڑی اہمیت دی ہے. ایک صحابی تھے, ایک دفعہ جہاد میں گئے, کہیں جنگل میں جہاد میں کئی سال کے بعد آئے تو اپنے شہر میں آئے, اپنے علاقے میں آئے, تو گھر جانے سے پہلے جو ہے وہ مفجر کا ٹائم تھا نماز پڑھنے کے لیے, وہ نماز پڑھنے کے لیے گئے. نماز کے بعد ایک نوجوان شخص آیا, اس کے ارد گرد جو ہے سب پروانوں کی طرح آ کے کھڑے ہو گئے, سب ان سے مسائل پوچھنے لگے, سوالات جواب پوچھنے لگے. تو وہ حیران ہو گئے, یہ کون ہے؟ بہرحال وہ جب گھر پہ گئے تو گھر پہ جب دستک دیا تو وہی نوجوان گھر سے باہر نکلا, تو مجھے کس سے ملنا ہے؟ تو بولے فلاں فلاں کا گھر ہے. تو اس کی بیگم آئی, تو انہوں نے بتایا تمہارے والد صاحب ہیں. ماں کی تربیت کیسی تھی, باپ نہیں تھے, بچپن میں چھوڑ کے گئے, جوانی میں ملے, لیکن ماں کی تربیت کیسی کی ماں نے اسے اتنا بڑا عالم بنا دیا. تو یہ تو عورتیں تھیں. حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے آواز آئی کہ ابو اب اپنا چادر پھینک دیں, جو گردن میں چادر ہے وہ چادر پھینک دیں. انہوں نے چادر پھینکا تو پھر انہوں نے اجازت دی اندر آ جائیں. تو بولا بیٹا کیا بات ہے, کیا ماجرا ہے, کیوں آپ نے چادر مانگا؟ بولے یا رسول اللہ جسم کو چھپانے کے لیے وہ کپڑا نہیں تھا. آج ہمیں تھوڑی سی نعمت نہ ملے, تھوڑا سا بیچارہ شوہر کچھ نہ کر سکے, تو سب کچھ کھڑے کے کھڑے کر دیتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں ہمیں بزرگوں جیسا بننا بھی ہے. جب بزرگوں جیسا بننا ہے تو بزرگوں جیسے معاملات بھی تو آپ کو لانا پڑے گا نا, اس کی طرح صبر کو بھی تو لانا پڑے گا نا. حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہی تھی, جنت کی سردار ہے, خاتون کے جنت کے سردار ہے, نماز پڑھ رہی تھی, نماز پڑھتے پڑھتے وہ غشی گر گئی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے, ایک دفعہ گر گئی, دو دفعہ گر گئی, تیسری دفعہ گر گئی. تو اللہ کے نبی نے بولا بیٹا کیا بات ہے؟ بولا ابو چار دن سے کھانا نہیں کھایا. اللہ اکبر کبیرہ, چار دن سے کھانا نہیں کھایا, بھوک کی وجہ سے جو ہے کھڑا نہیں ہوا جا رہا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بیٹا مصلی ہٹا, مصلی ہٹا کے دیکھ. جب حضرت فاطمہ تو زہرا نے مصلی ہٹایا, مصلی ہٹا کے دیکھا تو زمین میں سونا اور چاندی تھا. اللہ کے نبی نے فرمایا جتنا چاہیے تو لے لے, لیکن بیٹا یہ الدنیا قلیل, دنیا چھوٹا, چھوٹی جگہ ہے. الدنیا سجن مؤمنین و جنات الکافرین, دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے, کافر کے لیے جنت ہے. یہ تو اللہ کے نبی کا ہے نا, یہ تو ہمارا ہے کہ ہمارے لیے قید خانہ ہے, لیکن ہم قید خانہ سمجھ ہی نہیں رہے ہیں.
مختصر وقت گزارنا یہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہا، تھوڑے سے وقت میں ہمیں واپس جانا یہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہا، ہم نے اسی کو سب سمجھ لیا، یہیں پر ہی رہنا ہے، یہیں پر ہی جینا، یہیں پر مرنا ہے، سب کچھ یہیں کرنا ہے، ہم آگے سے ہم سوچ ہی رہے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا بیٹا دنیا بہت چھوٹا ہے، بہت قلیل جگہ ہے، مجھے ڈر ہے کہ یہ دنیا میں تو پھنس نہ جائے۔ اللہ کے نبی کی بیٹی تھی وہ بھی، انہوں نے مصلی کو بند کر دیا، بولے یا رسول اللہ اگر یہ مصلی، اگر یہ دولت میرے اللہ اور میرے بیچ میں آ جائے اس سے میری آخرت خراب ہو جائے، ایسی دولت کو میں دیکھتی بھی نہیں۔ وہ بھی عورتیں تھیں، اور آج ہم کیا کر رہے ہیں۔ بڑا مشہور واقعہ ہے، آپ لوگوں نے سنا ہوگا لیکن سمجھنے کی بات ہے۔ ایک عورت تھی، کسی بزرگ کے پاس گئی، اللہ والے کے پاس گئی، اور کہا کہ میرا شوہر میرا فرما بردار بن جائے، میرا غلام بن جائے، ایسا کر دو۔ تو اس بزرگ نے کہا بھائی ایک کام کرو، تمہارا شوہر فرما بردار بن جائے گا، تمہارا شوہر جو ہے فرما بردار بن جائے گا، ایک شیر کا بال لے کر آؤ۔ عورتوں کو آواز آ رہی میری؟ ٹھیک ہے، آ رہی، سو تو نہیں گئے کوئی؟ ٹھیک ہے نا، پردے کے پیچھے نظر نہیں آتا۔ تو انہوں نے کہا کہ ایک شیر کا بال لے کر آؤ، میں ایسا عمل کر کے دوں گا، وہ تمہارا غلام بن جائے گا۔ تو اس نے بولی مولوی صاحب شیر کا بال کہاں سے لے کر آؤں، شیر کا بال کیسے لے کر آؤں، زندہ شیر کا بال؟ تو اس کہا ہاں بھائی یہی اس کا حال ہے۔ تو مایوس ہو کے جانے لگی، تو اس کی سہیلی نے بولا کیا بات ہے؟ بولے بات یہ ہے کہ پیر صاحب تو شیر کا بال مانگ رہے ہیں، وہ کہاں سے لا کے دوں؟ تو انہوں نے بولا کوئی بات نہیں، تو ایک کام کر، جنگل میں جا، ایک شیر کو کھانا کھلانا شروع کر، چھپ چھپ کے اسے گوشت دینا شروع کر، جب وہ تجھ سے مانوس ہو جائے اس کے سامنے آ جا، پھر اس سے پیار کر تو اس کا بال نکال لے۔ بولا بات تو صحیح ہے۔ وہ کئی مہینوں تک گئی، شیر کو گوشت کھلاتی رہی، پھر ایک دن شیر کے سامنے آ گئی، شیر مانوس ہو گیا اس سے۔ تو کرتے کرتے کئی چھ مہینے بعد جا کے شیر اس سے مانوس ہو گیا، شیر کو پیار کرتے ہوئے ایک بال اس نے نکال لیا، اور خوشی خوشی پیر صاحب کے پاس آئی، بولا حضرت دیے لے بال اور یہ رہے مکھن، اس پہ عمل کر کے دیں اور جو ہے شیر غلام بن جائے، اور شوہر جو غلام بن جائے۔ تو پیر صاحب نے بولا بیوقوف، جب تو ایک خوخار شیر کو اپنا غلام بنا سکتی ہے محبت کے ذریعے، تو اپنے شوہر کو کیوں نہیں کر سکتی محبت کے ذریعے؟ تو محبت ہوگی تو گھر میں امن ہوگا، اور جو ہے اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے کھولیں گے، قلبی اللہ سکون عطا فرمائیں گے۔ قلبی سکون نہیں ہے اس وقت، عجیب افراتفری کا ماحول ہے، لڑائی جھگڑے کا ماحول ہے، برداشت ختم ہو چکا ہے، برداشت ختم ہو چکا ہے، تو جو ہے اہمیت ختم ہو چکی ہے۔ ایک پیر صاحب تھے بیچارے، بڑے اللہ والے تھے، وہ جو ہے لونیا اس کو پیر بولتی تھے، بیوی بولتی تھے، ڈرامے باز ہیں۔ تو پیر صاحب کو ایک دن غصہ آیا، بولے یار اس کو کچھ میں اپنا کرامات دکھاؤں۔ تو پیر صاحب جو ہے، بیوی چھت پہ کپڑے سکھا رہی تھی، پیر صاحب اپنے مصلے پہ اوڑ کے نکلے، پیر صاحب اس کے سامنے سے مصلے پہ اڑتے ہوئے چھت سے اندر کمرے میں چلے گئے۔ بیوی نے دیکھا بھائی کوئی بزرگ آسمان میں اڑ رہا ہے، وہ سامنے سے گیا میرے، تو دیکھا تو شوہر بیٹھا ہوا کمرے میں۔ بولا تم کون سے پیر ہو، تم تو ایسے ہی ہو، میں نے آج پیر دیکھا آسمان میں اڑتے ہوئے، تم تو نام کے پیر صاحب ہو، ڈرامے باز ہو، آج آسمان اڑتے ہوئے پیر کو دیکھا ہے۔ تو اس نے بیوقوف میں ہی تو تھا، بولا آپ تھے؟ بولا ہاں، دیکھ یہ مسلح یہی تھا نا قالین، اسے میں اڑتے ہوئے گیا۔ بولا اچھا، جب ہی آپ ٹیڑھے ٹیڑھے اڑ رہے تھے، آپ کو صحیح اڑنا بھی نہیں آ رہا تھا۔ تو مقصد کہنے کا، ہمیں جو ہے صبر کرنا پڑے گا، اور جو ہے جو اللہ دے، دیکھیں اگرچہ کوئی شوہر کم کماتا ہے تو اس کو جو ہے آپ لڑو گے تو پیسے زیادہ تو نہیں آ جائیں گے، یا لڑنے سے پیسے آ جائیں گے؟ نہیں آئیں گے، اور برکتیں دور ہوگی۔ اس کا کیا حال ہے؟
اگر کوئی پریشانی آئے، کوئی تکلیف آئے تو اللہ سے رجوع کریں، اللہ سے رجوع کریں اور عاجزی کریں، اللہ سے عاجزی سے مانگیں. ایسا ہو نہیں سکتا اللہ سے مانگے اور اللہ نہ دے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ بندہ جو ہے اللہ سے مانگے اور اللہ اس کو نہ دے. اللہ ضرور دیں گے، اللہ ضرور دیں گے. بعض دفعہ ہمارے گناہ جو ہے وہ آڑے آ جاتے ہیں، ہمارے گناہوں کی وجہ سے جو ہے پریشانی آ جاتی ہے، ہمارے آسمان میں دعا نہیں جاتی. کوئی گناہ کر لیا، وہ گناہ اتنا شدید ہے جس پہ ہم نے استغفار نہیں کیا، اللہ سے معافی نہیں مانگا، تو وہ دعا اوپر نہیں جاتا. تو سب سے پہلے دعا کرنے سے پہلے اول آخر درود شریف پڑھیں اور پھر جو ہے دعا مانگے اللہ سے. انشاءاللہ درود شریف تو قبول ہے، اس کے صدقے آپ کی دعا قبول ہو جائے گی. اور کبھی بھی دعا مانگنے سے پہلے استغفار کریں، اللہ سے معافی مانگ لیں، اللہ سے معافی مانگ لیں کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے، کوئی غلطی ہو گئی ہے، پھر اس کے بعد دعا شروع کریں، آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی. اور عاجزی کریں، اللہ کو عاجزی سے بہت پیار ہے، اللہ کو عاجزی سے بہت پیار ہے، اللہ عاجزی پسند انسان کو بڑا پسند آتا ہے، پسند کرتا ہے اللہ تعالیٰ. ایک دیہاتی تھا، سیدھا سادہ بندہ، دیہاتی تھا، سیدھا سادہ بندہ تھا. وہ حج پہ گیا، اس حج پہ جا کے بولتا ہے یا اللہ حج، حج جو ہے حج، اب دیکھیں اس کی کیا بات کرنے کا انداز تھا. ہے سے تیرا حکم ہے، اس نے کہا حج ہے سے تیرا حکم ہے، تیرا حکم لے کر آیا، جیم، حج جیم، جیم سے میں مجرم ہوں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہے سے تیرا حکم ہے حج کرنا، جیم سے میں تیرا مجرم ہوں، تو میرے سب گناہ کو معاف کر دے. اللہ تعالیٰ کی آواز ہے، میں نے تیرے سب گناہ معاف کیے. اللہ کو عاجزی پسند ہے. کبھی وضو کر کے رات کو اٹھ کے اللہ سے مانگے، شوہر کو لان تان کرنے سے بہتر ہے اللہ سے مانگے. اللہ کیوں نہیں دے گا، اللہ تعالیٰ کیوں نہیں دے گا، ضرور دے گا اللہ تعالیٰ، ضرور اللہ تعالیٰ دے گا. اللہ سے مانگے، اللہ سے تعلق کو جوڑیں. سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ہم نے اللہ سے تعلق جوڑ، اللہ سے تعلق کو نہیں جوڑا. ہماری زبان غیبتوں میں تو مصروف ہے، ہماری زبان چغلی میں مصروف ہے، ہم دوسروں کے عیب بہت آسانی سے دیکھ لیتے ہیں، لیکن ہم اپنے آپ کا محاسبہ نہیں کرتے ہیں، اللہ سے تعلق کو جوڑتے نہیں ہیں، اللہ سے تعلق کو جوڑتے نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ کے اللہ سے تعلق جوڑتے نہیں ہیں. اللہ نے فرمایا، اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے، دنیا میں دین میں اپنے سے اونچے والے کو دیکھو، دنیا میں اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو، سوچو کہ تم سے بھی زیادہ کوئی لوگ تکلیف میں ہیں، ان کو دیکھ کے شکر ادا کرو، اللہ نے ان سے تو بہتر رکھا ہے، اللہ نے ان سے تو بہتر رکھا ہے نا آپ کو، اللہ کا شکر ادا کرو. شیخ سعدی ایک دفعہ جا رہے تھے راستے میں، پاؤں میں جوتے ہی نہیں تھے، بولا یا اللہ میرے پاؤں میں جوتے بھی نہیں ہیں. ایک شخص سامنے سے گزرا، اس کے دونوں پیر نہیں تھے، اس کے دونوں پیر نہیں تھے، تو بولا یا اللہ تیرا بہت کرم ہے، شکر ہے میرے پیر میں جوتے ہی نہیں ہیں، لیکن میرے پیر تو ہے. ایسے بھی لوگ ہیں جس کے پیر ہی نہیں ہیں. اللہ آپ کو تین وقت کھلاتا ہے، تھوڑا کھلاتا ہے، شکر ادا کرو. ایسے کئی سو لوگ ہیں جو بالکل ایک ٹائم کھاتے ہو، ایک ٹائم کھانے کے لیے سوچتے ہیں کیا کریں. اللہ آپ کو کھلا رہا ہے تو شکر ادا کرو، مت لڑو، نفرت نہیں کرو، شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ کا. کیا فاطمہ تو زہرا نے حضرت علی کو چھوڑ دیا ہے؟ کیا انہوں نے ان کو چھوڑ دیا جو چار چار دن کے فاقے تھے؟ ہم صحابہ کی زندگی کو کیوں محاسبہ نہیں کرتے؟ ہم کیوں نہیں دیکھتے ہیں؟ ایک صحابی آیا، یا رسول اللہ میرے پیٹ میں پتھر ہے، اللہ کے نبی نے دکھایا میرے پیٹ میں دو پتھر ہے، چار چار دن کے کھانے نہیں ہوتے تھے، فاقہ کشی میں گزرتے تھے، اتنے برے حالات، اتنے برے حالات. جب مکہ فتح ہو گیا، مسلمانوں کے حالات بہتر ہو گئے، سنیے گا ذرا میری بات کو، سمجھیے گا، جب مکہ فتح ہو گیا، مسلمانوں کے حالات بہتر ہو گئے،
تو بیویوں نے جو ہے امہات المؤمنین نے فرمایا کہ تھوڑا سا مشورہ کیا کہ ہمارے کھانے کو بڑھایا جائے. اللہ اکبر کبیرہ. مکہ فتح ہو گیا, حالات بہتر ہو گئے, انہوں نے صرف درخواست کی کہ ہمارے تھوڑا کھانا بڑھایا جائے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہمارا کھانا تھوڑا بڑھایا جائے, یہ جرم نہیں ہے. آج کل کا شوہر تو بیچارہ ہر کچھ کرنے کے بعد بھی ایک دن کھانا ہوٹل میں نہیں کھلایا تو بولے تم نے کیا کیا میرے لیے, اس نے زندگی برباد کر دی. ہم نے بولے کیا کیا ہے. اللہ کے نبی کو کہا تھوڑا سا کھانا ہمارا بڑھا دیا جائے, یہ مطالبہ ہے. کوئی غلط مطالبہ تو نہیں ہے نا بھائی, کوئی غیر شرعی مطالبہ نہیں ہے. لیکن اللہ کے نبی ناراض ہو گئے, تم نے سوچا کیسے نبی کی بیوی ہو کر تم نے دنیا کو کیسے اپنے قریب سوچا. اور کمال کی بات, اوپر سے اللہ کہتا ہے کہ دنیا کی ہر نعمت تم کو دوں گا لیکن میرے نبی کا بستر نہیں ملے گا, میرے نبی کا ساتھ نہیں ملے گا. کیا کرنا ہے بولو, کیسے زندگی گزار کے گئے وہ, کیسے زندگی گزار کے گئے. اور پھر انہوں نے کیا کہا کہ امہات المؤمنین نے کہا نہیں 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 نہیں, ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے, تو جو کھانا آپ دیتے ہو وہ بھی کم کر دو لیکن آپ کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے. نبی کا ساتھ چھوڑنا, اور یہ میں آپ کو بتا دوں, یہ موضوع آپ کو گہری بات بتا رہا ہوں, اللہ کے نبی بھوکے رہے اس امت کے لیے, اللہ کے نبی کی بیٹیاں بھوکی رہی اس امت کے لیے, اللہ کے نبی راتوں کو اٹھ کے روئے اس امت کے لیے, ہم جیسے بدکار سیاہ کار کے لیے روئے, اللہ کے نبی نے جو تکلیف اٹھائی اس امت کے لیے. آج اللہ کے نبی کی بیٹیاں اچھا کھاتی اچھا پیتی تو مثال ہو جاتی عورتوں کے لیے, بولا حضرت بیوی فاطمہ تو عیش کرتی تم عیش کراؤ. ہاں جی, اللہ کے نبی کے پاس بہت سارے دولت ہے, تمہارے پاس کیوں نہیں ہے؟ اتنی تکلیف نبی اٹھانے کے بعد عائشہ صدیقہ امہات المؤمنین سب نے تکلیف اٹھانے کے بعد بھوک غربت میں زندگی گزارنے کے بعد سب کچھ اللہ کے لیے لٹانے کے بعد بھی ہمارا یہ حال ہے کہ ہم سکون سے نہیں بیٹھتے, تو پھر اللہ تھوڑا اگر ان کو عیش کراتا دنیا میں تو پھر ہم کیا کرتے؟ ہم تو زندگی حرام کر دیتے. حلال حرام تو ابھی ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا, تو بالکل اس میں تو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا. ہم تو پھر ہمیں نبی کے ہر چیز یاد ہے, ان کی بھوک یاد نہیں ہے, ان کی نمازیں یاد نہیں ہیں, ان کا صبر ہمیں یاد نہیں ہے, حضرت بی بی فاطمہ کا بہت ساری چیزیں ہمیں یاد ہے لیکن ان کا تکلیف ہمیں یاد نہیں ہے. حضرت فاطمہ کے پاس ایک ہی بستر ہوتا تھا, ایک مینڈے کا کھال تھا, ایک ہی بستر ہوتا تھا حضرت فاطمہ کے پاس, اسی کے اندر دن کو لوگوں کی مزدوری کرتی تھی. اللہ اکبر, خاتون جنت, لوگوں کے گھروں کے آٹے جندر میں پیستی تھی اور رات کو اسی کو بچھا کے سو جاتی تھی. اللہ کے نبی سوتے تھے ان کے جسم پہ سہارا, یار کہتے تھے یا رسول اللہ کیسرا کسرا کے ہم باہات کے فتح کر چکے ہیں, آپ چٹائی پہ سوتے ہیں. ایسے چٹائی ہوتی تھی جس کے جسم پہ اللہ کے نبی کے جسم مبارک پہ نشان آ جاتے تھے. ہم دنیا کے پیچھے کیا ہو گیا, یہ دنیا قبر میں لے کے جائے گا کوئی؟ سکندر بادشاہ تھا, اس نے کہا جب میں مروں تو میرے ہاتھ کو باہر نکال کے رکھنا, تو لوگوں نے بولا کہ کیوں, بولا پتہ چلے کہ میں اتنا بڑا بادشاہ ہوں کچھ بھی نہیں لے کر گیا, خالی ہاتھ آیا اور خالی ہاتھ گیا. وہ سب کو خالی ہاتھ واپس جانا ہے. ہم کس دنیا کے اس میں لگے ہوئے, بھاگ دوڑ کر لو. دنیا کہتی جو میرے پیچھے بھاگتا ہے میں اس کو بھگاتی ہوں بھگاتی ہوں بھگاتی ہوں, آخر تھکا کے مار دیتی ہوں, اور جو مجھے ٹھوکر مارتا ہے میں اس کے پیچھے بھاگتی ہوں. خواتین کا مجمع ہے, درخواست ہے اپنی زبان کو ہمیں قابو میں رکھنا ہے, ہمیں جو ہے اپنی زبان کو قابو میں رکھنا ہے, غیبت نہیں کرنی, چغلی نہیں کرنی. اللہ کے نبی نے فرمایا
الغیبتو آتدرون ما الغیبتو، کیا تمہیں پتا ہے غیبت کیا ہے؟ لا یا رسول اللہ، الغیبتو اشد من الزنا، غیبت زنا سے بھی سخت ہے، زنا سے بھی بدتر ہے. مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا، ایک دو عورتوں نے روزہ رکھا، ان کی حالت خراب ہو گئی. بولے یا رسول اللہ دو عورتوں نے روزہ رکھا ہے، ان کی حالت بہت خراب ہو گئی، طبیعت بہت خراب ہے، کیا کریں یا رسول اللہ؟ بولے دو پیالے لے کر جاؤ، ان کے منہ میں کہہ کرا انگلی ڈال کے، ان کے منہ میں انگلی ڈال کے کہہ کرے تو تازہ گوشت نکلا. اس نے بولا اپنی اس نے غیبت کی ہے. سوچو آج گھروں میں غیبت ہے، آپس میں نفرت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں نفرت ہے، اوپر رہتے نیچے والوں سے نفرت ہے، ایک خون ہے، ایک ماں کے پیٹ سے نکلے ہوئے اولاد ہیں، ایک بھائی ہے ایک بہن ہے، اوپر رہتے نیچے والوں سے محبت نہیں ہے، پیچھے گھر میں رہتے آگے والوں سے محبت نہیں ہے، نفرتیں نفرتیں نفرتیں. تو میرا مقصد یہ ہے کہ ہمیں جو ہے گھر پہ لڑائی نہیں کرنی. کیا نہیں کرنی؟ لڑائی نہیں کرنی، نفرتیں نہیں کرنی، غیبت نہیں کرنا، اور اللہ جو دے اس حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے نا؟ جس حال میں اللہ رکھے، اللہ کا جو شکر کرتا ہے اللہ کرتا ہے، جو میرا شکر کرے گا میں اس کو زیادہ دوں گا. اشکرونی ولا تذکرون، جو میرا شکر ادا کرے گا میں اس کو زیادہ دوں گا، جو ناشکری کرے گا اسے کچھ بھی نہیں ملے گا. ٹھیک ہے نا؟ تو گھر کے حالات کو بہتر کرنا ہے، ماحول کو بہتر کرنا ہے، اور اسی کی کوشش میں بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے. اب انشاءاللہ ذکر کا عمل شروع ہوگا. تمام خواتین حضرات جو ہے اپنے آہستہ آہستہ ذکر کریے گا، جس طرح میں پڑھوں میرے ساتھ پڑھیے گا، جب درود شریف پڑھوں تو آپ رک جائیے گا، تو پھر دوبارہ جو اگلا ذکر کریں گے اسی طریقے سے شروع کریں گے. ٹھیک ہے نا؟ تو دو ایک آیت میں بتا دوں آپ کو فضائل کے لیے. ہاں یہ آیت جو ہے آپ بعد میں مبشر سے لے سکتے ہیں اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آئے تو، یاد نہ ہو تو. دنیا اور آخرت کی کاموں میں برکت کے لیے، دنیا اور آخرت کے کاموں کے برکت کا نسخہ. حسبی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیک توکلت وہو رب العرش العظیم. اس کو پڑھنا ہے روزانہ 300 دفعہ. جو اس چیز کو پڑھے گا روزانہ 300 دفعہ، انشاءاللہ تعالی عزیز اس کے ہر کام میں آسانی ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ اس کے ہر کام میں برکت دیں گے، رزق میں برکت دیں گے. اگر نہیں سمجھ میں آیا، آیت یاد نہ ہوا ہو، تو مبشر صاحب سے لے لیجیے گا، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا، لا الہ الا ہوا وہ علیک توکل تو وہ رب العرش العظیم. ٹھیک ہے؟ ایک دعا یہ ہے. دوسرا ایک درود شریف میں آپ کو بتاتا ہوں. ہر کام میں آسانی کے لیے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما کما ذکر تو کما ذکر الذین لائٹ کما ذکر الذی کما ذکر الذی قرونی وکلما ساح عنہ غافلون علی آل محمد و بارک وسلم. لائٹ آ رہی آنکھوں میں. یہ والا درود شریف ہے، یہ بھی جو ہے اب صحیح ہے. نیکسٹ ٹائم یہ والا درود شریف جو ہے اس میں ہر کام میں برکت ہو جائے گی، ہر کام میں اللہ تعالیٰ برکت دیں گے، رزق کی پریشانی ہو سب چیزوں میں اللہ تعالیٰ آسانی فرمائیں گے. تو یہ دو دعائیں میں نے آپ کو بتائیے، اس کو آپ یاد کر لیں. اور ساتھ ہی جو ہے ایک درود شریف ایک دعا ہے، اگر آپ کو نہیں سمجھا مبشر صاحب سے بعد میں آپ لے سکتی ہیں. جزاک اللہ. ذکر کا عمل شروع ہوگا. تمام حضرات سے درخواست ہے کہ یہ سوچے کہ آپ کے دائیں کوئی نہیں ہے اور بائیں کوئی نہیں ہے، آگے کوئی نہیں ہے، پیچھے کوئی نہیں ہے، اللہ کی ذات ہے، اور آپ نے آنکھیں بند رکھنا ہے. جب تک آپ کا ذکر ختم نہیں ہوتا آپ نے آنکھیں بند رکھنا ہے. جب ذکر ختم ہو جائے اس کے بعد جو ہے آپ دعاؤں کے بعد بھلے آنکھیں کھول لیں، بالکل توجہ کے ساتھ اللہ کو دیکھ رہا ہے. اور جب ذکر کا عمل شروع ہوتا ہے تو اللہ کے فرشتے آسمان سے آ جاتے ہیں، فرشتے ایک دوسرے کو بلاتے ہیں اور جو ذکر میں وہ بھی شامل ہو جاتے ہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.